बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। अडयाला जेल से नाज़रीन बड़ी अफसोसनाक खबर आई है कि इमरान खान की जान लेने की एक और खौफनाक कोशिश की गई है। स्लो पॉइजनिंग के ज़रिए तबीयत उनकी कब ख़राब हुई और पिम्स के डॉक्टर्स को उन्होंने क्या बताया, ये सारी तफसील आज आपके लिए हम लेकर आए हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, इमरान खान ने नून लीग और फार्म 47 हुकूमत को ऐसी क्या आखिरी वार्निंग दी है कि जिसकी वजह से शरीफ ख़ानदान सर से लेकर पाँव तक कांप कर रह गया है। ये एक्सक्लूसिव खबर भी आज आपके साथ हम शेयर करेंगे। और ये लर्ज़ाखेज़ खबर भी कि कप्तान को खाने में स्लो पॉइजनिंग के ज़रिए कत्ल करने की एक और घिनौनी कोशिश की गई है। क्या ये स्लो पॉइजनिंग के ज़रिए कत्ल करने की कोशिश की गई है या मुसलसल गैर मयारी खाना पहुंचाया गया है? इस हवाले से जो यकीन के साथ तो कुछ नहीं कहा जा सकता, डॉक्टर्स उनके मुआयने के बाद ही रिपोर्ट देंगे। लेकिन ये कहा जा रहा है कि 3 रोज़ कबल कप्तान की तबीयत शदीद ख़राब हो गई और अंग्रेज़ी अद्वियात से भी अफाका नहीं हो रहा था, तो कप्तान ने फिर हंगामी तौर पर कुछ हर्बल देसी अद्वियात इस्तेमाल की। और इसका मशवरा उन्हें किसने दिया, ये सारी तफसील आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि ये हंगामी जो मदद है वो उनकी कौन सी अजीज़ तरीन हस्ती की तरफ से आई। नाज़रीन, पाकिस्तान में ज़ाती इंतकाम की ज़ालिमाना सियासत और अपोजिशन लीडरों को जान से मार कर रास्ते से हटाने की सोच अभी तक मौजूद है। और इस ज़ालिमाना सियासत का लर्ज़ाखेज़ अंजाम किस सूरत में सामने आ सकता है कि जिस मकाफात अमल की कप्तान ने वार्निंग देकर तमाम सियासी जमातों को सोचने पर मजबूर कर दिया है। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ अपनी इंतकामी सोच के तहत और शिद्दत पसंदी के ज़रिए खुद अपनी औलाद के सामने किस तरह कांटे बो रही हैं, किस तरह दुश्मन साबित हो रही हैं, और अपने बेटे जुनेद सफ्दर को उसकी ज़िंदगी का दूसरा बड़ा घिनौना और खौफनाक सदमा कैसे पहुंचाने जा रही हैं, इसकी तफसील भी आज की इसी वीडियो में शामिल है। नाज़रीन, तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाजरीन, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए और आप समझें कि ये दूसरे दोस्तों तक जाना इसका लाजिम है, या हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो आपको अच्छी लगे, तो आप उसे शेयर ज़रूर कीजिए फेसबुक ग्रुप्स में, फेसबुक पेजेस पर, या फिर अपने फेसबुक अकाउंट पर और व्हाट्सएप ग्रुप्स में। दोस्तों के साथ आप इसे शेयर करेंगे तो चिराग से चिराग जलता जाएगा और ये पैगाम पूरे 25 करोड़ पाकिस्तानी अवाम की तरफ फैलता जाएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान में इंतकामी सियासत की जो पहली बड़ी ईंट है वो जुल्फ़कार अली भुट्टो ने रखी 1970 के अशरे में, जब उन्होंने अपने बड़े सियासी मुखालिफ अहमद रज़ा कसूरी पर हमला करवाया। और वो गाड़ी में अहमद रज़ा कसूरी नहीं थे, उनके वालिद नवाब मोहम्मद अहमद ख़ान थे। और फिर उन्होंने नवाब मोहम्मद अहमद ख़ान का ही कत्ल नहीं करवाया, बल्कि जो डेरा गाजी खान में जमात इस्लामी के रहनुमा थे डॉक्टर नज़ीर शहीद, उनको भी एक ऐसे ही वाक़े के ज़रिए रास्ते से हटा दिया गया। यही सोच नाज़रीन मज़ीद कई सियासी मुखालफिन को रास्ते से हटाने या उन्हें दलाई कैंपों में डालने का सबब बनी और उन पर शदीद तशद्दुद किया गया।
और यही सोच बाद में आने वाले फौजी सदर जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ने अपनाई और भुट्टो को सुप्रीम कोर्ट से फैसले के जरिए फांसी देकर शहीद करवा दिया गया। इसके रद्द-ए-अमल में मुर्तज़ा भुट्टो ने दहशतगर्द तंजीम बना ली और अल-जुल्फ़कार के नाम से और चौधरी ज़हूर इलाही पर हमला करके उन्हें भी शहीद कर दिया, जिन पर इल्ज़ाम था कि वो भुट्टो के अदालती कत्ल में मुलव्विस हैं। मौलवी मुश्ताक जो चीफ जस्टिस पंजाब हाई कोर्ट थे और जस्टिस अनवारुल हक जो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट थे। बाद में नाज़रीन मुर्तज़ा भुट्टो और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो भी सियासी मुखालफिन को जान से मार कर रास्ते से हटाने के कल्चर का शिकार हो गए। पीपल्स पार्टी 1970 के अशरे में जिस रास्ते पर चली, इसकी कीमत भुट्टो ख़ानदान को जुल्फ़कार अली भुट्टो, शाहनवाज भुट्टो, मुर्तज़ा भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो यानी 4 भुट्टोज़ की गैर तबई मौत की सूरत में अदा करके चुकाना पड़ी। अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की जो हुकूमतें हैं वो भी PTI को शिद्दत पसंदी के ज़रिए रास्ते से हटाने के रास्ते पर चल रही हैं और इमरान खान को रास्ते से हटाने पर भी तुली हुई हैं, चाहे उनकी जान ही क्यों ना लेना पड़े। इस हवाले से नाज़रीन फील्ड मार्शल आसम मुनीर पर भी खुद इमरान खान ने इल्ज़ाम लगाया है कि वो उनके मुमकिना कत्ल के ज़िम्मेदार होंगे। लेकिन जिस तरह नाज़रीन मुशर्रफ और कमर जावेद बाजवा इक़्तिदार से महरूम होने के बाद बैरून मुल्क चले गए और मंजर से गायब हो गए, आसम मुनीर भी जब रिटायर होंगे तो वो मंजर से गायब हो जाएंगे, क्योंकि हमारे तमाम आर्मी चीफ जो हैं उनका ये राहील शरीफ से लेकर कयानी तक सबका यही रिकॉर्ड है। मुशर्रफ का भी यही रिकॉर्ड है, कमर जावेद बाजवा ने भी यही किया कि अब वो उनका कुछ पता नहीं कि वो कहाँ हैं। लेकिन नाज़रीन शरीफ ख़ानदान और जुनैद सफदर जैसे उनके सियासी वारसों को तो इसी मुल्क में रहना है और अपने ख़ानदान की सियासत की जो वरासत है उसे आगे बढ़ाना है। जिस तरह भुट्टो का नवासा बिलावल भुट्टो ज़रदारी और पोता भुट्टो जूनियर और पोती फातिमा भुट्टो और जो पोतियाँ हैं और जो नवासियाँ हैं, ख़ास तौर पर जो हैं आसिफा भुट्टो, वो मैदान सियासत में आने वाले बरसों में सियासी मीरास भुट्टोज़ की लेकर आगे बढ़ेंगे। तो उसी तरह शरीफ ख़ानदान की जो सियासी मीरास है उसे अगले अशरों में जुनैद सफदर लेकर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हमारा यही सियासी कल्चर है। तो इसलिए नाज़रीन जो कांटे आज आप बो रहे हैं अपने मुखालफिन को के साथ शिद्दत पसंदी और इंतहा पसंदी का रवैया अख्तियार करके कि आप उन्हें एक छोटी सी रैली भी नहीं निकालने दे रहे यौम आज़ादी पर, इतनी सी भी आज़ादी न हो जिस कौम को कि वो अपनी मर्ज़ी की अपनी पसंद की सियासी जमात का झंडा लेकर बाहर निकले या उसके कायद की तस्वीर लेकर बाहर निकले, तो आने वाले दिनों में आप अपने रास्ते में भी यही गड्ढे खोद रहे हैं। ये है वो पैगाम जो कुछ ज़रिए से इमरान खान ने नून लीग की क़यादत को पहुंचाया, जिसके बाद मरी में तवील इजलास हुआ और ज़राए कहते हैं कि नवाज शरीफ जो हैं और शहबाज शरीफ हैं वो तो बिल्कुल कांप कर रह गए कि वाकई बात तो इमरान खान ने दुरुस्त की है। उन्होंने कहा कि आप नवाज शरीफ को ये पैगाम भिजवाया है कि आप मरियम नवाज के रास्ते में और जुनैद सफदर के रास्ते में कांटे बो रहे हैं, और जो मरियम नवाज है वो अपने बेटे जुनैद सफदर जो लख्ते जिगर है उनका, उसके रास्ते में कांटे बो रहे हैं। आज मुझे रास्ते से हटा दिया जाएगा, लेकिन ये रवायत एक बार फिर जिंदा हो जाएगी। आप PTI के कारकुनों को शहीद करके रास्ते से हटा देंगे, PTI की क़यादत को, रहनुमाओं को शहीद करके रास्ते से हटा देंगे, हत्ता कि मेरी भी आप जान ले सकते हैं। लेकिन ये उसी सूरत में होगा कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
کو میرا آپ لوگوں کے ظلم و ستم کے ذریعے اس دنیا سے شہادت کا منصب پا کر جانا منظور ہوگا، وگرنہ جو قبر رات میں آنی ہے وہ اسی وقت آئے گی، اس سے پہلے نہ شریف خاندان اور نہ ہی فوجی اسٹیبلشمنٹ اس پر قادر نہیں ہے۔ یہ ہے عمران خان کا فلسفہ۔ لیکن انہوں نے کہا کہ آپ جو آج سلوک آج کی اپوزیشن قیادت سے کر رہے ہیں، آنے والے وقت کی جو کوئی بھی حکمران جماعت ہوگی یا اس وقت کی فوجی اسٹیبلشمنٹ ہوگی تو وہ جب آپ پر ظلم ڈھائے گی، آپ کے لوگوں کو، آپ کی قیادت کو، نون لیگ کے اور شریف خاندان کے سیاسی وارثوں کو اسی طرح راستے سے ہٹائے گی، تو پھر اس کے لیے دلیل دی جائے گی کہ جناب آپ لوگوں نے تو یہی سلوک عمران خان کے ساتھ اور پی ٹی کے ساتھ کیا تھا، تو اب کیوں چیخ رہے ہیں؟ تو یہ ہے وہ میسج جو عمران خان کی طرف سے گیا۔ اب بات ناظرین تھوڑا سا ہو جائے کہ یوم آزادی پر پاکستان میں دفعہ 144 لگانے کی جو حکومتی کوشش ہے وہ ناکام ہو گئی ہے، اور عوام نے دفعہ 804 لگا دی ہے، اور 13 اگست کی رات سے لے کر 14 اگست کی رات تک جو عوام ہے وہ پاکستان کا قومی پرچم اور پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کر بہت بڑی تعداد میں باہر آئے، اور سب سے زیادہ جو زور تھا وہ طاقتوروں کا جو شہر ہے راول پنڈی، وہاں تھا سب سے زیادہ جو پرجوش ہو کر عوام باہر نکلی ہے پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کر اور قومی پرچم لے کر، اور عمران خان کے حق میں نعرے مارتے ہوئے کم سن بچے، عام شہری موٹر سائیکلوں پر، گاڑیوں پر، اور پھر لاہور میں بھی اور کراچی میں بھی اور پشاور میں بھی، اور واحد اس وقت اگر چاروں صوبوں کی زنجیر کوئی شخصیت ہے تو وہ عمران خان ہے۔ اس زمانے میں محترمہ بے نظیر بھٹو کا کہا جاتا تھا کہ چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر بے نظیر، لیکن آج یہ زنجیر عمران خان ہے اور اسی کو آپ کاٹنے پر تلے ہوئے ہیں۔ ناظرین، بچوں نے پی ٹی آئی کے جو پرچم والے جو رومال تھے وہ اپنے گلے میں پہن رکھے تھے، نوجوانوں کی ریلیوں میں عمران خان کی تصویریں تھیں۔ قوم نے ایک بار پھر ثابت کر دیا ہے کہ بانیان پاکستان حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ سمیت جو قافلہ آزادی کی پوری قیادت تھی، اس کے بعد اگر کوئی لیڈر عوام کے دلوں میں رچ بس رہا ہے، دلوں میں آباد ہے، تو وہ صرف اور صرف عمران خان ہے، کہ جس کے لیے لوگ بے قرار ہو کر باہر نکلے 14 اگست کو آج اور یوم آزادی منایا۔ ناظرین، آپ کو بھی ہماری طرف سے یوم آزادی، جشن آزادی مبارک ہو۔ اگرچہ یہ جشن آزادی وہ جشن آزادی نہیں ہے جس کا خواب بانیان پاکستان نے دیکھا تھا، ہمارا پاکستان اس انداز میں خوشیاں اور خوشحالیاں حاصل نہیں کر سکا جو ہمارے آباء و اجداد نے خواب دیکھا تھا، لیکن ہم اور آپ مایوس نہیں ہیں، اور ہمارا لیڈر عمران خان بھی مایوس نہیں ہے، اور انشاءاللہ وہ دن ہم ضرور دیکھیں گے۔ ناظرین، عمران خان کی اڈیالہ جیل میں طبیعت پچھلے دنوں بہت زیادہ خراب رہی۔ یہ بڑی لرزہ خیز خبر ہے جو آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، کیونکہ اس کی کچھ تفصیل پہلے آ گئی تھی، لیکن جو اہم تفصیلات ہیں وہ آج شیئر ہوئی ہیں، اس لیے ہم نے سب سے پہلے یہ ویڈیو آپ کے لیے تیار کی ہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے ناظرین کہ کھانے میں انہیں جان بوجھ کر یا تو غیر معیاری خوراک اور جو سمجھ لیں کہ غیر معیاری آٹے کی جو سمجھ لیں کھانا روٹی تھی وہ دی گئی ایک طویل عرصے تک، جس سے ان کی طبیعت خراب ہو گئی، یا پھر انہیں سلو پوائزن کی گئی جس سے جسم میں خشکی پیدا ہو جاتی ہے، اور جب جسم میں خشکی پیدا ہوتی ہے تو شدید ترین قبض لاحق ہو جاتی ہے بندے کو۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو پچھلے ہفتے شدید قبض کا اور جسمانی کمزوری یعنی نکاہت کا دورہ پڑا، اور افسوسناک ترین صورتحال سے انہیں دوچار ہونا پڑا، کیونکہ انہیں کھانے میں کچھ ایسا سلو پوائزن دیے جانے کی کے شکوک سامنے آئے ہیں اس دوران، کہ جس کی وجہ سے ان کے جسم میں شدید خشکی پیدا ہو گئی جو سخت ترین قبض کا باعث بن گئی، اور طبیعت اتنی خراب ہو گئی
کہ قبض کی جو روایتی انگریزی ادویات ہیں ان سے بھی کچھ افاقہ نہیں ہو رہا تھا۔ اسی دوران پھر ان کے پیٹ میں بھی شدید درد شروع ہو گیا، جس پر معاملہ پھر بشریٰ بی بی کے نوٹس میں لایا گیا کہ خان کی طبیعت بہت خراب ہے اور انہیں یہ مسئلہ ہے۔ تو انہوں نے بشریٰ بی بی نے جو دیسی اور ہربل ادویات کا خاصا فہم رکھتی ہیں، انہوں نے ہمدرد کی جو مشہور یونانی قبض کشا دوا ہے قبض کشا دوا ہے قرص ملین یا قرص ملین جسے کہا جاتا ہے، وہ تجویز کی۔ تو پھر خان کو وہ دوا لا کر دی گئی جو پیٹ کو انتہائی نرمی سے صاف کر دیتی ہے اور دست بھی نہیں لگتے۔ اس دوران جو قبض کشا ادویات عام طور پر دست کا باعث بن جاتی ہیں، تو بندہ اس سے بھی محفوظ رہتا ہے، اور قرص ملین بہت اچھی قبض کش دوا ہے۔ ناظرین، ذرائع کا کہنا ہے کہ اس دوران پھر خان کو جسمانی کمزوری بھی ہو گئی، اور پھر جسمانی کمزوری کے خاتمے کے لیے بھی عمران خان نے ایک اور ہربل دوا جن کو بلوبا استعمال کر رہے ہیں اس وقت بھی، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ وہ جو انگریزی ادویات فراہم کی جا رہی تھی وہ جیل کی طرف سے وہ کام نہیں کر رہی تھی، اس لیے پھر ہنگامی طور پر یہ جو ہربل ادویات ہیں جن کا ابھی ہم نے ذکر کیا وہ انہیں کھانا پڑی۔ ذرائع کے مطابق ناظرین، عمران خان نے اڈیالہ جیل کا دورہ کرنے والی جو پیمز کے ڈاکٹرز کی ٹیم ہے انہیں بتایا، یہ ساری تفصیل پھر اپنی حقیقت بتائی کہ پچھلے دنوں میں ان کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا، اور انہیں بتایا کہ چند روز قبل ان کے پیٹ میں اچانک شدید درد اٹھا، اور انہوں نے یہ شکایت بھی کی کہ پورا ہفتہ جو پچھلا تھا وہ ان کے جسم میں سخت خشکی رہی، اور قبض کی ایسی شکایت ہوگی کہ جو کسی بھی طریقے سے ختم نہیں ہو رہی تھی۔ اور اب انہوں نے دیسی دوا ہمدرد کی قرص ملین استعمال کی ہے، تو اس سے انہیں افاقہ ہوا ہے اور قبض کی شکایت ختم ہو گئی ہے۔ ناظرین، بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جو جسم میں سخت خشکی پیدا ہوتی ہے اور بندے کو بہت شدید قبض ہو جاتی ہے، تو اس کی وجہ بھی اکثر پوائزننگ ہوتی ہے، اور وہ پوائزننگ فوڈ پوائزننگ بھی ہو سکتی ہے، سلو پوائزننگ بھی ہو سکتی ہے، اور غیر معیاری خوراک بھی اس کی وجہ ہو سکتی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ڈاکٹرز نے جو ان کا معائنہ کیا ہے اور ان کے اگر خون کے نمونے لیے گئے ہیں تو ان کا کیا رزلٹ آتا ہے، لیکن یہ بہرحال افسوسناک صورتحال ہے کہ خان کے ساتھ یہ اچھا سلوک نہیں کیا جا رہا، بار بار ان کو جیل میں ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جو عام طور پر کسی ایسے شخص کو درپیش نہیں ہوتی جو سخت ورزش کرتا ہو۔ عمران خان آپ کو پتہ ہے کہ جو دوڑ بھی لگاتے ہیں اور سائیکل بھی چلاتے ہیں، اور انہوں نے ڈمپل بھی 10-10 کلو والے ڈمپل رکھے ہوئے ہیں، اپنی ورزش بھی کرتے ہیں، اور جو بندہ اتنی سخت ورزش کرتا ہے اس کو اس طریقے سے پیٹ میں درد ہونا یا اس کو قبض ہونے کا کوئی چانس ہی نہیں ہوتا، کیونکہ یہ جو قبض کی شکایت ہے یہ عام طور پر بیٹھے رہنے سے ہوتی ہے یا جو جسمانی سرگرمی نہ کرنے والے لوگوں کو ہوتی ہے۔ کھلاڑیوں کو ایسی صورتحال سے بہت کم دوچار ہونا پڑتا ہے، اسی صورت میں وہ دوچار ہوتے ہیں کہ ان کی جو خوراک ہے وہ صحیح نہ ہو، اور جو کھانا ہے وہ بالکل گھٹیا لیول کے میدے کا ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ انہیں کوئی سلاد نہ دیا جائے، کوئی انہیں فروٹ نہ دیا جائے، تو پھر اس صورت میں قبض ہو سکتی ہے، اور وہ پانی بھی کم پئیں اور ان کے جسم میں جو فائبر ہے وہ کم سے کم جائے۔ تو یہ ناظرین صورتحال ہے، اور ایک بندہ جو سابق وزیر اعظم رہا ہے اس کی خوراک میں، یا اتنا ساری عمر جو کھلاڑی رہا ہے کرکٹر رہا ہے، ملک کا مانا جانا مانا، اور آج بھی وہ سخت ترین ورزش کرتا ہے، اور اس اپنی خوراک کا کتنا خیال رکھتا ہے عمران خان، یہ آپ اور ہم ہمیشہ سے جانتے ہیں، اور اس کے باوجود ان کے پیٹ میں شدید درد کا اٹھنا اور اتنی سخت قبض ہو جانا یہ اشارہ کر رہا ہے کہ انہیں کوئی ایسی چیز دی گئی ہے جس نے ان کے جسم میں خشکی پیدا کر دی، اور ان کی جو انتڑیوں کا سسٹم ہے اور جو پیٹ ہے اس نے اپنا کام کرنا چھوڑ دیا، اور اتنی خشکی ہو گئی کہ انتڑیوں کی جو ضروری حرکت ہوتی ہے وہ جب بند ہو جاتی ہے
تو پھر سمجھ لیں کہ اس کی طبیعت خراب ہونا ایک لازمی امر تھا۔ لیکن خوشی اس بات کی ہے ہمیں کہ یوم آزادی سے پہلے پہلے انہیں اس مرض سے نجات مل گئی، آزادی مل گئی۔ اور اس میں محترمہ بشرا بی بی کا جو ایک ویژن تھا کہ ہربل ادویات سے ان کی خاصی جان پہچان تھی، اور انہوں نے اس سے ملین تجویز کر کے عمران خان کو اس عذاب سے نجات دلائی۔ اس حوالے سے مزید جو ناظرین اپڈیٹس ہوں گی وہ لے کر ہم آپ کے ساتھ پاس آتے رہیں گے۔ بہرحال جو سخت وارننگ شریف خاندان تک پہنچائی گئی ہے اس پر تمام سیاسی جماعتوں کو غور کرنا چاہیے کہ یہ انتقام کی سیاست جو ہے وہ بھٹوز کو کس حد تک لے گئی کہ 4 بھٹوز ایک ہی فیملی کے غیر طبعی موت مرے۔ اور اگر عمران خان کے ساتھ یہ ظلم ڈھایا گیا، عمران خان کو بھلے آپ نے مرسی کی طرح جیل میں، اس مصر کے مرسی کی طرح جیل میں غیر طبعی موت مار دیا، اور اسی طرح اچانک پتہ چلا کہ خان کو کچھ ہو گیا ہے، تو پھر اس کے نتیجے میں جو ایک طوفان اور لاوا اٹھے گا تو اس لاوے میں کون کون بہہ جائے گا یہ آپ اور ہم بخوبی جانتے ہیں۔ لیکن ہم سب اللہ رب العزت سے دعا گو ہیں 14 اگست یوم آزادی، عید آزادی کی برکتوں کے حوالہ دے کر کہ یا اللہ ہمارے ملک کو امن اور خوشحالی کا گہوارہ بنا، ہمارے سیاستدانوں کو، حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لینے کی توفیق عطا فرما تاکہ وہ ملک کو کسی بند گلی کی طرف نہ لے کر جائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔